औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत निसा की आयत नंबर 135 135 और इसका तर्जुमा और तफसीर आपके साथ बयान करूँगी। इसमें जो ख़ास हुक्म है वो ये है कि एक जगह पर आप अपने वालिदैन के अगेंस्ट जो है वो गवाही दे सकते हैं। सिर्फ यही एक काम है जिसमें इसकी इजाज़त दी गई है। इससे साबित ये होगा अगर आप ऐसा करते हैं अपने रिश्तेदार, औलाद, वालिदैन किसी के ख़िलाफ़ भी गवाही दे के सच्ची गवाही हो और अल्लाह ताला की रज़ामंदी के लिए हो, ऐसी गवाही, ऐसी ख़िलाफ़ गवाही देना जो है वो इसको कहेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म हम अल्लाह ताला 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। तो सोचिए कि जो हस्ती हमसे इतना प्यार करे उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। ऑफ कोर्स हम लोग उसके लिए उसकी राह में जान दे सकते हैं, माल दे सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं जो हमारा बस चलेगा। आज इसी टॉपिक पर है। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ ईमान वालो, हो जाओ मजबूती से कायम रहने वाले, इंसाफ पर गवाही देने वाले महज अल्लाह के लिए। चाहे गवाही देना पड़े तुम्हें अपने नफ्सों के खिलाफ या अपने वालिदैन और करीबी रिश्तेदारों के खिलाफ, जिसके खिलाफ गवाही दी जा रही है वो दौलतमंद हो या गरीब हो, बस अल्लाह ज़्यादा खैर ख्वाह है दोनों का। तो ना पैरवी करो ख्वाहिश नफ्स की इंसाफ करने में, और अगर तुम हेर फेर कर दो या मुंह मोड़ो तो बेशक अल्लाह ताला जो कुछ तुम करते हो इससे अच्छी तरह बाखबर है। यकीनन बेशक किसी गरीब पर तरस खाकर उसके खिलाफ गवाही ना देने वाला ना बनना। जब जहाँ जहाँ कुरान करीम में शिर्क का जिक्र आया है वहाँ वालिदैन की नाफरमानी का आया है, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक से पेश आने का ह्यूमन राइट्स में टॉप ऑफ लिस्ट इसका जिक्र आया है। तो आप सोच लीजिए कि अल्लाह के बाद सिर्फ जो है वो वालिदैन के हुकूक ही हैं जिन पर पूछ होगी और जिसमें कोई माफ़ी नहीं है, कोई माफ़ी नहीं है। तो आप देख लीजिए कि इसका असर क्या होगा जब एक ऐसी चीज़, गवाही पर एक ऐसी चीज़ हमें आज मिली है देखने को, जिसमें हम लोग अल्लाह की रज़ा के लिए अपने वालिदैन के ख़िलाफ़ भी जा सकते हैं, यानी कि उनके ख़िलाफ़ भी हमने गवाही दे देनी है। हमें इसके बारे में कोई लालच नहीं होना चाहिए कि हम ये सोच लें कि अगर हमने गवाही दे दी, अपनी वालिदैन के ख़िलाफ़ गवाही दे दी तो क्या होगा, किस तरह होगा, ये दुनिया में हम लानती हो जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि अगर हम अल्लाह ताला की रज़ा के लिए गवाही दे रहे होंगे ना सच्ची, तो अल्लाह ताला उनको छुड़वा लेगा। अल्लाह ताला अपने फजल व करम से, क्योंकि अल्लाह ताला के हाथ में है सारे जहां की कुंजियां, चाबियां, कीज़। अल्लाह जाने और वो जाने। यानी अगर हम लोग इसका अंजाम सोचें कि दुनिया में एक मिसाल बन जाएगी या इस तरह करके क्या होगा, अंजाम क्या होगा, हमने इस चीज़ की तरफ ध्यान नहीं देना। हमने अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए ये कदम उठाना है तो अल्लाह ताला हमारे लिए बेहतरी करेगा, हमारे वालिदैन के लिए बेहतरी करेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम वालिदैन के ख़िलाफ़ जाते हैं, उनके ख़िलाफ़ गवाही हम लोग देते हैं, तो अल्लाह ताला अपने फजल करम से, अपने गफूर रहीम होने से अल्लाह ताला उन्हें बचा लेगा। अल्लाह ताला उनके लिए कोई और रास्ता निकाल देगा, क्योंकि अल्लाह ताला हाजिर नाजिर है और अल्लाह ताला हमारे दिलों को खूब जानता है। हमारे वालिदैन के कायनात में मौजूद हर चीज़ जो हमें नज़र नहीं आती, जो कोई वजूद नहीं रखती, उन सब के लिए अल्लाह ताला मुहाफ़िज़ और उनका निगहबान है, उन पर निगरान है, बहुत बारीक बीन है, वो उन्हें देख रहा है। तो जाहिर है ऐसी सिचुएशन में भी वही देख रहा है और वही हमारा हामी और नासिर होगा। कोई लालच, ख्वाहिश नफसानी तुम्हें अदल से दूर ना कर दे कि ऐसा ना हो कि हम लोग इस चाहत में हम लोग इन रिश्तों के लिए बहुत बड़ा गुनाह कर बैठे, बहुत बड़ी चीज़ हमसे खो सकती है, और वो है हमारा ईमान।
اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اپنے مطیع اور فرمانبرداروں کے لیے ہر مشکل میں کوئی نہ کوئی راہ اللہ تعالیٰ نکال لیتا ہے۔ اللہ جانے، اللہ کے کام جانے، ہم نے صرف اللہ کو حکم ماننا ہے، باقی اللہ جانے اور ہمارے والدین، ہمارے عزیز و اقارب جانے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا معاملہ فرمانا ہے۔ انشاءاللہ اگر ہم لوگ ایسے ہی حق پر اور انصاف پر ہم لوگ قائم رہے، انصاف پر گواہی دینے والے بنے رہے، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں بھی بچا لے گا اور ہمارے عزیز رشتہ داروں کو بھی بچا لے گا، ہمارے والدین کو بھی بچا لے گا۔ آج کل دیکھیے کہ امیر لوگ کس طرح سے اپنا نام نکلوا لیتے ہیں، قانون کے دائرے کار سے کس طرح نکلوا لیتے ہیں، تو وہ اللہ کی گرفت میں ہیں، ہر وقت وہ اللہ تعالیٰ کی گرفت میں ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو فوکس کیے ہوئے ہیں۔ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انہوں نے اس کا صلہ پا لینا ہے، کیونکہ اگر ہم نے ایسا کیا گواہی کے معاملے میں، نہ تو کسی کی دولت مندی اور غنہ کا خیال رکھنا اور نہ ہی کسی کے فقیر ہونے کی وجہ سے اس پر ترس کھانا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کا نگہبان اور والی ہے، وہ تم سے بہتر جانتا ہے کہ ان کی بہتری کس چیز میں ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بھی بتایا۔ اسی طرح خواہشات نفسانی، عصبیت اور کسی کے ساتھ ناراضگی عدل ترک کرنے پر تمہیں نہ ابھارے، بلکہ تمہیں چاہیے کہ ہر حال میں عدل کو اپنا شعار بنا لو۔ عدل کیا کرو، یہی زیادہ نزدیک ہے تقوی سے، اور ڈرتے رہا کرو اللہ تعالیٰ سے، بے شک اللہ تعالیٰ خوب خبردار ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔ جب سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ کو بھیجا تھا، اہل خیبر کی طرف بھیجا کہ ان کے پھلوں سے، ان کی فصلوں سے جو وہ ان کو حصول ہوا ہے اس سے مال غنیمت لے کے آئیں، مال غنیمت نہیں، بیت المال کے لیے حصہ نکال کر لے کے آئیں، حصہ نکال کے بیت المال کے لیے۔ یہودیوں نے حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ کو آفر کی، رشوت کی کہ ہم تمہارے ساتھ بہت زیادہ وہ کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، تو تم ایسا کرو، تم نرمی کرو ہمارے ساتھ اور تھوڑا سا کم کر دو۔ ظاہر ہے رشوت انہوں نے کسی حلال کام کے لیے تو دی نہیں تھی، آفر انہوں نے رشوت کو حلال کام کے لیے تو نہیں کیا تھا۔ چنانچہ سیدنا حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں جواباً کہا، محبت کی وجہ سے، تمہارے سے دشمنی کی وجہ سے تمہارے ساتھ میں بے انصافی نہیں کروں گا۔ جس ہستی نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے بیت المال کے لیے، مال اکٹھا کرنے کے لیے اور تولنے، وہ حساب کتاب لگانے کے لیے، ان کی خاطر میں جان دے بھی سکتا ہوں اور میں جان لے بھی سکتا ہوں۔ ان سے میں اتنی محبت رکھتا ہوں، مجھے دنیا میں تمام تر اپنے والدین، اپنی اولاد سے بھی زیادہ عزیز ہیں وہ، یعنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور میری نظر میں تم کتے اور خنزیروں سے کم نہیں ہو، تم لوگوں کو میں کتوں اور خنزیروں سے بھی بدتر خیال کرتا ہوں۔ یہ بات، لیکن اس کے باوجود میں تمہارے ساتھ بے انصافی نہیں کروں گا، بلکہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ نے مجھے حکم دیا ہے میں اس پر قائم رہوں گا، اور میں تمہارے لیے وہی انصاف کروں گا جو میں ایک مسلمان کے لیے کرتا، جو ایک مسلمان بھائی کے لیے کرتا۔ یہودیوں نے یہ بات حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ کی سنی اور آپس میں وہ لوگ باتیں کرنے لگے کہ جب تک ایسی ہستیاں دنیا میں ہیں، کائنات کا نظام چل رہا ہے، کائنات وجود میں ہے۔ کتنی بڑی اور کتنی اعلیٰ، کتنی بلند درجے والی بات ہے۔ یہ صورت معاہدہ میں اس کا بیان آئے گا ڈیٹیل کے ساتھ، انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ بیان کروں گی۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ بے شک اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے اور تمہیں اس کی سزا دے گا، یعنی کہ اعراض کا مطلب ہے منہ پھیرنا۔ جس نے انصاف پر گواہی دینے سے منہ پھیرا، اگنور کر دیا، بلکہ خود اٹھ کر پیش نہیں ہو گیا، جہاں پر کوئی جھگڑا ہے، کہیں پر کوئی انصافی نا انصافی والی بات ہو رہی ہے، اگر ہم لوگ خود اٹھ کر کھڑے نہ ہوئے، اگر نہ ہو گئے، ہم نے نظر انداز کیا اس کو، اعراض کیا اسے، تو قیامت کے دن
ہماری بہت برا ہمارا حشر ہوگا اگر ہم نے ایسا کیا. ہم سے بھی ہو سکتا ہے ہمارے نامہ اعمال سے کچھ اعمال صالحہ ڈسکاؤنٹ کر لیے جائیں، ہمارے کٹ جائیں. یہ چیز ہے. سب سے زیادہ گنہگار قیامت کے دن وہی شخص ہوگا جس نے گواہی کو چھپایا ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بہترین گواہ وہ ہے جو دریافت کرنے سے پہلے ہی سچی گواہی دے دے. برائے مہربانی صدقہ جاری کی نیت سے شیئر کیجیے گا. جزاک اللہ خیر.